الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد دين المعصومين ولاة الله على أعدائهم وخذلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم أجمعين من الآن هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام قرآن مجید میں خلاق کائنات کا ارشاد گرامی ہے کہ بے شک اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. اسلام صلح و سلامتی کا دین ہے, اسلام امن و آشتی کا دین ہے, اسلام قوت و مساوات کا دین ہے, اسلام سیرت و کردار کا دین ہے, اسلام الفت و محبت کا دین ہے, اسلام پیار اور عشق و ولا کا دین ہے, اسلام عظمت و ایثار کا دین ہے, اسلام سخاوت و کرامت کا دین ہے, اسلام اتحاد کا دین ہے, اسلام کرم کا دین ہے, اسلام علم و عمل کا دین ہے, اسلام برادری کا دین ہے, اسلام برابری کا دین ہے, اسلام ہمت و جرأت کا دین ہے, اسلام شجاعت و شہانت کا دین ہے, اسلام صبر و قناعت کا دین ہے, اسلام پابندگی و عبادت کا دین ہے. اسلام کے معنی ہے سر تسلیم خم کر لینا, مان لینا, اتباع اور پیروی کر لینا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ارشاد گرامی ہے المسلم من سلم المسلمون بیده ولسانه, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان سلامت رہے. اسی لیے ہمارے دین میں سب سے پہلے السلام علیکم, تم سلامت رہو, بشک سلام دعا سلامتی کا حکم دیا گیا ہے. یہاں تک ہے کہ اگر کوئی سلام سے پہلے کلام کرے تو اس کی بات کا جواب نہ دو. اگر مسلمان ہو, مسلم ہو, سلامتی کی دعائیں دو اور لو تاکہ تمہاری طرف سے کسی بھی مسلمان کو کسی بھی قسم کا خطرہ نہ رہے, بلکہ وہ سلامتی کی دعائیں سن کر تمہاری طرف الفت و محبت اور امن و سلو کے ساتھ بے خوف و خطرہ بڑھے اور تمہارے ہاتھ اور زبان سے کسی دوسرے مسلمان کو اذیت نہ ہو, تکلیف نہ ہو, کسی کے خلاف گواہی نہ دو, کسی کا حق نہ مارو, امن و آشتی کے ساتھ زندگی بسر کرو. دنیا دیکھے تو کہے جب مسلمان اتنے اچھے ہیں تو بانی اسلام کتنے اچھے ہوں گے, جب غلام اتنے اچھے ہیں تو امام کتنے اچھے ہوں گے. بزرگان محترم, آج یہ نعرہ لگایا جا رہا ہے اسلام بچاؤ, اسلام بچاؤ, اسلام بچاؤ, اسلام کو خطرہ ہے, اسلام کو خطرہ ہے, اسلام کو خطرہ ہے. میں تمام افراد بلکہ تمام انسانوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, اسلام کو خطرہ تھا, اسلام کو خطرہ ہے نہیں, اسلام کو خطرہ تھا, بہت بڑا خطرہ تھا. اسلام کو ملوکیت سے بدل لیا گیا تھا, قرآن جلایا جا رہا تھا, مگر رسول کے نواسے ابو طالب کے پوتے حضرت علی کے لخت جگر جناب زہرہ کے نوندر امام حسین نے کربلا کے میدان میں اپنے اصحاب و انصار اور اقارب کی قربانی دے کر اسلام کو بچا لیا, اور ایسا بچایا کہ مسلمانوں کی خود کی بدعمالی کی وجہ سے اسلام کو خطرہ ہو سکتا ہے مگر اسلام کو کوئی خطرہ نہیں ہے. آج مسلمان دوسرے مسلمان کو کافر کہتا ہے, آج مختلف فرقوں میں ہر فرقہ دوسرے فرقے کو کافر کہتا ہے, یہ ہماری بدعمالی کا نتیجہ ہے. سرکار ختمی مرتبت نے حیوان صفت انسانوں کو انسان بنایا, انسان بنا کر مسلمان بنایا, مسلمان بنا کر صاحب ایمان بنایا, صاحب ایمان بنا کر بوزر خمبر و سلمان بنا دیا, اور آج یعنی یہی خرابی جواری بدکار بندروں سے کھیلنے والے شخص کو رضی اللہ کہا جاتا ہے اور امام حسین سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں. کربلا کے میدان میں امام حسین نے اپنا دن بھی بتا دیا اور یزید کا دن بھی بتا دیا. دیکھو جو اپنے بزرگوں کی پیروی میں مصروف رہے اسے یزید کہتے ہیں, جو اپنے نبی رسول اور معصوم بزرگوں کی تبلیغ کرے اسے حسین کہتے ہیں. دو طاقتیں جہاں اسلام کی حفاظت کے لیے 72 طاقتوں کے درمیان لائے تھے, یزید کو پہچنوانے, یزید کا مذہب بھی بتانے,
تھے. پہلی طاقت شبیہ پیغمبر جناب علی اکبر, دوسری ششمہ علی اصغر گنجہ دین علی اصغر. اب میں مسلمانوں کے اس مجمع میں سوال کر رہا ہوں کہ بتاؤ, اگر کوئی روضہ رسول گنبد خضرا کی تصویر کو جلا دے تو کیا آپ ایسی غلط حرکت کرنے والے کو مسلمان کہیں گے؟ آج معمولی سے معمولی مسلمان لیجیے اور اس سے کہیے روضہ رسول کا فوٹو ہے, گنبد خضرا کی تصویر ہے, اس پر گولی چلا دو تو کم عقل مسلمان بھی یہ کہے گا نہیں اس پر گولی کوئی مسلمان نہیں چلائے گا کیونکہ کافر ہو جائے گا. اور جو جوان صورت میں, سیرت میں, اخلاق میں, کردار میں, رفتار میں, گفتار میں رسول اعظم محبوب کردگار حبیب کبریا کی شبیہ ہو تو کیا اسے کوئی نیزہ مارے تو کیا مسلمان ہے؟ ناممکن ہے. پھر مل کے کہو یزید مسلمان نہیں تھا. دوسری طاقت ششمہ علی اصغر گنچہ دہن علی اصغر, ماں کا روح خشک ہو گیا ہے. آج 22 سفر امام حسین کے مجاہدوں ساتھیوں کا چیلم ہے, تحاد نظر مجمع ہے, ہر طرح کے افراد اکٹھا ہے. اب میں تمام انسانوں سے خطاب کر رہا ہوں کہ انصاف سے بتاؤ, بنا میں انسانیت بتاؤ. میں تقریر کر رہا ہوں, آپ توجہ سن رہے ہیں, دلچسپی ہے, رغبت ہے, ہزاروں کا مجمع ہے. اگر اس میں کوئی بچہ آئے اور آ کر رونے لگے تو کیا آپ اسے بھگا دیں گے؟ کیوں رو رہے ہو؟ کہیں اور رونا, یہاں سے چلے جاؤ, یا اس سے محبت و شفقت سے پیش آئیں گے؟ بولو بیٹا, تکلیف کیا ہے, اذیت کیا ہے؟ بھوکے پیاسے ہو تو کھانے پانی کا انتظام کر دیں, والدین سے بچھڑے ہو تو ان تک پہنچا دیں. بولو بیٹا, تکلیف کیا ہے؟ اگر اس میں کوئی شخص بڑھے اور اس بچے کو مارے تو وہ بدعمل شخص سب کچھ ہو سکتا ہے مگر انسان نہیں ہو سکتا ہے. توجہ ہے نا, انسان نہیں ہو سکتا ہے, اس لیے کہ تقاضے انسانیت یہ ہے کہ اس بچے کی تکلیف دور کی جائے, کھانا کھلایا جائے, پانی پلایا جائے, گھر تک پہنچایا جائے. اگر اس میں کوئی شخص بڑے اور بچے کا ہاتھ یا بازو بے دردی کے ساتھ جلوس کی عظمت و اہمیت سے معمولی مسلمان واقف نہیں ہے, بغیر مسلمان واقف نہیں ہے, وہ اپنے خمیر کی وجہ سے مجبور ہے. اچھے انسان سے پوچھو, چاہے وہ کسی مذہب کا ہو, کسی دھرم کا ہو, اگر وہ انسان ہوگا تو امام حسین کی عظمتوں سے بھی واقف ہوگا اور جلوس کی بھی اہمیت سے واقف ہوگا. مگر وہ بچے کے رونے پر اسے مارے گا نہیں, تکلیف پوچھے گا, اس کا ہاتھ گر کے پروگرام سے نکالے گا نہیں, اذیت پوچھے گا. اگر اس میں کوئی شخص پڑھے اور بچے کو تماچا مارے اور اتنے عظیم شان پروگرام سے نکال دے تو وہ ظالم ستمگر بے ایمان ہوگا. اور کربلا کے میدان میں 6 ماہ کا بچہ 3 دن کا بھوکا پیاسا, اور امام حسین جیسے معصوم فرماتے ہیں, پیاسا ہے اسے ایک قطرہ پانی دے دو, مگر اسے سب سے بڑے تیر سے قتل کر دیا. امام حسین نے زمانے ہاتھ سے خطاب کر کے فرمایا, میرا دین بھی دیکھو اور یزید کا دھرم بھی دیکھو. میں نے 2 طاقتوں کا انتظام کیا تھا, ایک شبیہ پیغمبر, میں شبیہ پیغمبر جوانی و شباب کے عالم میں اس کو دیکھ کر دنیا جہاد رسول اکرم کا شرف حاصل کرتی ہے, اور دوسرا ششمہ علی اصغر گنچہ دہن علی اصغر. امام حسین نے بتا دیا, جب امام حسین نے بتا دیا, دیکھو جب شبیہ پیغمبر اکبر کو نیزہ مارا جائے گا تو میں پکاروں گا, کائنات آواز دے گی, یزید مسلمان نہیں تھا. اور جب میرے 6 مہینے کے بچے کو تیر مارا جائے گا تو انسانیت آواز دے گی, یزید انسان نہیں ہے. چیلم ہے 72 شہداء کربلا کا, ماتم ہے شہیدان راہ اسلام کا. خدا اس قوم ہر محب امام حسین پر رحمت نازل فرمائے. ایک منظر جب قافلہ اسیروں کا چلا, اہل علم قیدی بنائے گئے, بیویوں کے بازو اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے گلے باندھے گئے. اکثر اہل حرم رکوع کے عالم میں ہوا کرتے تھے, اور جب کمر مصائب پہ ٹوٹنے لگتی تھی تو اٹھتے تھے تو چھوٹے چھوٹے بچوں کی آواز آتی تھی, جھک جائیے, گلا کسا جا رہا ہے. الحمد اللہ قافلہ رہا ہوا. عجب انداز کربلا آنے کا, ادھر بزرگ صحابی جناب جابر ابن عبداللہ الانصاری دوتے تڑپتے ہوئے امام حسین کے مقتل میں آئے. اس نے فرمایا, غلام سے کہا, مجھے خبر امام حسین بتا. غلام لے کے چلا, دابی جابر تڑپ تڑپ کے روئے ہیں, مولا ہم نہ سکے, مولا ہم بد نصیب ہیں, مولا ہم سے کیا گناہ ہو گیا تھا کہ ہم شامل شہدا نہ ہو سکے, مولا اب جابر کی زندگی بیکار ہے. بین کرتے کرتے آگ لگ گئی, دیکھا خبر امام حسین حرکت میں ہے, زلزلے کی حالت تاری ہے. امام حسین فرماتے ہیں, چچا جابر ہڑی آئیے, چچا جابر ہڑی آئیے. ہائے میری بہن, ہائے میرا ناٹا سید سجاد, ہائے اہل حرم.
اٹھائے بے قصوں کا قافلہ۔ چچا جابر ہڈیا یہ جناب جابر فرماتے ہیں کہ ہم ایک ٹیلے کے پیچھے چلے گئے، عجب انداز سے قافلہ آیا، ایک بی بی پشتے شدہ سے گری کونیوں کے بل خبر امام حسین پر اور کہا بھیا لو تمہاری زینب آ گئی، بھیا دیکھو اتنے مصائب و آلام میں بھی تمہاری بہن زندہ رہ گئی، بھیا زینب آ تو گئی ہے مگر بے حد شرمندہ ہے اس لیے کہ آپ کی امار بسورہ سکینہ آپ نے میرے حوالے کی تھی وہ زندان شام میں چھوٹ گئی، میں اس امانت کی حفاظت نہ کر سکی، میں اس امانت کو واپس نہ لا سکی، عجب نہیں کہ ایک آواز آئی ہو اے میری بہن زینب سکینہ میرے پاس ہے، تمہارا شکریہ کہ تم نے مقصد حسین کا تحفظ کیا اور ہر جگہ تمہاری وجہ سے میرا مقصد پہنچے گا۔ انا لیلہ۔